वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और इंतहाई काबिल एहतराम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। इस वक्त 10:30 बजने वाले हैं और देर काफ़ी हो चुकी है। मैं समझता हूँ कि ज़रूरी बातें मुझसे पहले हो गई हैं और आप हजरात के सब्र व ज़ब्त का मज़ीद इम्तिहान लेना, जबकि कुछ खुशबुएँ भी आ रही हैं, ये शायद मुनासिब नहीं होगा। लेकिन मैं सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करता हूँ कि आज मुझे ये गुलदस्ता अपनी आँखों के सामने देखने का मौका मिल रहा है, जिसमें इस्लामिक फ़ाइनेंस के असातिज़ा भी हैं और वो हजरात भी हैं जिन्होंने इस कोर्स में शरीक होकर अपने आप को इस्लामिक फ़ाइनेंस के लिए तैयार किया। शुरू में जब मैंने इस मरकज़ का आगाज़ किया था तो मेरे साथ अब सैयद महमूद हुसैन साहब, जो अकाउंटेंट थे, चार्टर्ड अकाउंटेंट थे, हम दोनों ने मिलकर ये मरकज़ कायम किया था। आज वो अल्लाह ताला को प्यारे हो चुके हैं, इसलिए उनको याद न करना एहसान फरामोशी होगी। मैं आपसे भी सबसे दुआ का तलबगार हूँ कि उनके लिए भी दुआ फरमाएँ कि अल्लाह ताला उनको दर्जात आली अता फरमाए। लेकिन जब हम ये शुरू कर रहे थे तो उस वक्त ये अंदाज़ा नहीं था कि इसके फ़वाइद कहाँ से कहाँ तक पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। आज अल्लाह तबारक व तआला का फ़ज़ल व करम है कि आप सब हज़रात को देखकर, और इससे पहले भी हमारे जो जलसाए तक़सीम इस्नाद मुनक़्क़िद हुए हैं, तो उनमें जिन हज़रात ने इस कोर्स से गुज़रे, उनको देखकर और उनसे उनके तासुरात मालूम करके अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा खुशी हुई। और साथ ही ये भी कि अल्हम्दुलिल्लाह ये सब किसी न किसी जगह इस्लामिक फ़ाइनेंस की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मैं बस इतनी गुजारिश करता हूँ कि रिज़्क़ का तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपना ज़िम्मा लिया हुआ है। वो कहीं भी आदमी, अल्लाह तबारक व तआला कहीं भी वो हो, उसका अल्लाह तबारक व तआला रिज़्क़ देने वाले हैं। लेकिन खुशनसीब वो होते हैं कि जो रिज़्क़ की तलाश में उनकी नीयत अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने की हो। रिज़्क़ तो अल्लाह ताला ने तलाश करने का हुक्म दिया है, वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह। ये अल्लाह तबारक व तआला ने ये जगह जगह कुरान करीम में रोज़ी और रोज़गार को फ़ज़लुल्लाह से ताबीर फरमाया है। इब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, अल्लाह का फ़ज़ल तलाश करो। लोग समझते हैं कि मैं जो कुछ काम कर रहा हूँ वो मेरी क़ुव्वत बाजू का करिश्मा है या मेरी अपनी ज़ाती मेहनत का करिश्मा है। लेकिन कुरान ने इस हकीकत से पर्दा उठाया है कि चाहे वो किसान हो जो काश्तकारी कर रहा हो, चाहे वो ताजिर हो जो बैठकर चीज़ें फ़रोख्त कर रहा हो, चाहे वो कोई इंजीनियर हो जो इंजीनियरिंग का काम कर रहा हो, चाहे वो डॉक्टर हो और इलाज मुआलजे के ज़रिए रिज़्क़ हासिल कर रहा हो, ये सब अल्लाह के फ़ज़ल के बग़ैर नामुमकिन है। किसान ये कर सकता है कि बीज डाल दे, उस बीज को ज़मीन में जाने के बाद उस बीज की परवरिश करना, उसको कोंपल बनाना, कोंपल से उसको पौधा बनाना और पौधे के ज़रिए दुनिया के लिए रिज़्क़ फराहम करना, ये किसी इंसान के बस का काम नहीं। कुरान करीम फरमाया, अअंतुम तज़रऊनहु अम नहनु ज़ारिऊन अफ़राअयतुम मा तहरुसून। ज़रा देखो तो सही, जो ज़मीन में तुम बीज डालते हो
تو کیا ہوتا ہے؟ انتم تزرعونہ، تم نکالتے ہو اس کو زمین سے. ایک چھوٹی سی کوپل جو ہاتھ لگانے سے بھی ختم ہو جائے وہ زمین کا پیٹ پھاڑ کر نمودار ہوتی ہے، اور پھر اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کے سامان پیدا فرماتے ہیں. تو کسان یہ سمجھتا ہے میں نے ہل چلایا تھا، میں نے محنت کی تھی، لیکن وہ محنت جب تک اللہ جل جلالہ کی تخلیق نہ ہو ناممکن ہے. تاجر دکان کھول کر بیٹھ سکتا ہے، لیکن اس کے پاس گاہک بھیجنا سوائے اللہ تبارک و تعالی کسی اور کا کام نہیں ہے. آپ حضرات اگر مختلف مالیاتی اداروں میں کام کر رہے ہیں تو مالیاتی اداروں میں بے شک آپ کا روزگار اس سے وابستہ ہے، لیکن اس کام کے لیے دماغ مہیا کرنا، وہ ذہن مہیا کرنا جو ان چیزوں کو سمجھے اور صحیح فیصلہ کرے، یہ آپ بازار سے خرید کر نہیں لا سکتے. ابھی ہمارے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا کہ ہم نے اپنے ہاں دارالعلوم میں ایک اکاؤنٹنٹ کا تقرر کیا تھا، اور بڑے صاحب علم تھے، بڑے کوالیفائڈ تھے، اور ہم نے ان کا تقرر کیا تھا. سال بھر تقریباً وہ ہمارے ہاں کام کرتے رہے اور بہترین کام کیا، ہمارے نظام کو بہت اچھی طرح سمجھ کر کام کیا. لیکن اچانک ان کو ڈپریشن کا مرض لاحق ہو گیا، اور اس کی وجہ سے وہ کام کے قابل ہی نہیں رہے. اتنا ذہین انسان کہ جس نے یہاں پر کے نظام کو اور کنٹرول کو سنبھالنے کی کوشش کی، اچانک ڈپریشن کا شکار ہو گیا. تو کوئی بھی شخص اپنے بلبوتے پر نہ کوئی رزق کما سکتا ہے، نہ روزگار سے فائدہ حاصل کر سکتا ہے. یہ صرف اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. اس لیے قرآن ہمیشہ روزگار کے لیے یہ لفظ استعمال کرتا ہے، ابتغوا من فضل اللہ، اللہ کا فضل تلاش کرو. اور میں آپ حضرات سے صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ رزق دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، لیکن نیتیں اگر اس میں دین کی شامل ہو جائیں کہ میں اس نظام کو کسی طرح جتنا میری استطاعت میں ہے میں بدلنے کی کوشش کروں گا، تو وہ سارا رزق کی طلب جو ہے وہ مجسم ثواب بن جائے گی. تو آپ حضرات سے بس ہماری یہ درخواست ہے کہ الحمدللہ آپ نے یہاں پر جو کچھ حاصل کیا، جب اس کو نافذ کرنے کے لیے بازار میں جائیں گے تو یہ نیت اپنے ذہن میں رکھیں. اور ٹھیک ہے، یہ ہیلے بہانے بہت چل پڑے ہیں کہ بھئی سود سے نجات ہونا بڑا مشکل ہے اور بڑا صبر آزما ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ حضرات کے ذریعے یہ دکھا دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ یہ ایسا ناممکن کام نہیں ہے. الحمدللہ جو اسلامی مالیاتی ادارے کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کا وہ ایک دنیا کے سامنے ایک مثال بن رہے ہیں، اور آپ اس میں ایک رضاکار کی حیثیت سے، آپ اس میں ایک مجاہد کی حیثیت سے کام کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائیں گے، ضرور عطا فرمائیں گے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ کوئی آسان راستہ نہیں تھا، اس میں بہت سارے صرف اتنی بات نہیں تھی کہ عقود کے اندر تبدیلی پیدا کر دی جائے. آپ جانتے ہیں کہ جو اکاؤنٹنگ اسٹینڈرڈز ہیں ان میں تبدیلی کی ضرورت تھی، اللہ تعالیٰ نے وہ کام کرایا ہے. اور شریعہ اسٹینڈرڈز جو اس وقت الحمدللہ 19 سے زیادہ ملکوں میں ان کو مرکزی بینک نے لازم کر دیا ہے کہ کوئی مالیاتی ادارہ اس کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ نے وہ بھی تیار کروائے ہیں، اور اس وقت 60 اسٹینڈرڈز جو ہیں وہ تقریباً گردش میں ہیں. اور اسی طریقے سے سینٹرل بینکس کے لیے جو IFSB میں اسٹینڈرڈز تیار کیے جا رہے ہیں تو ان کے اندر بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بڑی کامیابی عطا فرمائی ہے، اور وہ اسٹینڈرڈز بھی بڑے دقت نظر کے ساتھ تیار ہو رہے ہیں. اور مجھ ناکارہ کی ایک خدمت کے اس ادارے سے بھی وابستہ ہے، اور اس کے تیاری کے اندر بھی الحمدللہ حصہ لیا جا رہا ہے. یہ سب اسی مرکز کا فیض ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس میں
دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور آپ حضرات کی اس محنتوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔